خیبر پختونخوا میں یوٹیلیٹی اسٹور میں رمضان پیکج فراہم کر دیا گیا ہے۔ 1.73 کروڑ کی سبسڈی دے کر 19 مختلف اشیاء صوبی اور فاٹا کے مختلف قبائلی علاقوں میں فراہم کر دی گئے ہیں۔ رمضان المبارک میں شہریوں کی ضرورت کے پیش نظر خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں 800 مستقل، 100 فرنچائز اور فاٹا میں 30 یوٹیلیٹی اسٹورز پر 19 مختلف اشیاء خوردنوش، جن میں چینی، گھی، تیل، دالیں اور دیگر اشیاء فراہم کر دی گئے ہیں۔ یہ اشیاء آغاز میں شہریوں کو میسر نہیں تھے، لیکن اب تمام اشیاء فراہم کی گئی ہیں۔ جب یہ بائنگ ہوئی تو ہم رولز کو بھی وائلیٹ نہیں کر سکتے، جو ہمارے رولز ہیں وہ پیپر رولز کو بھی ہم نے فالو کرنا ہوتا ہے، مگر پھر بھی الحمدللہ کہ اس وقت یوٹیلیٹی اسٹور پہ وافر مقدار میں اسٹاک آ گئے۔ پہلے چونکہ اسٹاک خریدا گیا اور اسٹور تک پہنچنے میں وہ جو ٹائم ڈسٹرب ہوا، اس کی وجہ سے پہلا ہفتہ ہمارا تھوڑا سا ڈسٹرب ہو گیا تھا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے یوٹیلیٹی اسٹور پر مختلف اشیاء پر سبسڈی دینے پر شہری خوش ہے۔ مشروبات سب کچھ اویلیبل ہے، پہلے یہ سب نہیں تھا۔ فاٹا انضمام کے بعد قبائل کے ہر ضلع و تحصیل میں یوٹیلیٹی اسٹور کھولے جائیں گے۔ اس وقت 25 سے 30 اسٹور کام کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ عزیز فوری طور پہ ڈسٹرکٹ لیول پہ اور تحصیل لیول پہ ہم وہاں پہ اسٹور کھولیں گے، اور جہاں ضرورت ہوگی گاؤں پہ بھی، وہاں پہ بھی ہم انشاءاللہ 100-150 اسٹور مزید فاٹا اس ایریا میں کھولیں گے۔ یوٹیلیٹی اسٹور پاکستان نے رواں سال یوٹیلیٹی اسٹور سے 3.33 ارب روپے کا ٹارگیٹ رکھا ہے۔ کیمرہ مین عزیز اللہ کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔